السلام علیکم پیارے ویزیٹرز والے خیریت سے ہیں کہ تم خوش باش ہر ویزیٹر کو بس فوڈ میں دیکھنے کا ہے ماما صاحب سیب کی میں ماما سیب ہاں 200 روپے دڑی ہے 200 ہاں دڑی 200 یہ والا 100 روپے کلو سارے ویڈیو سارے چینل کو سبسکرائب کر لائک ضرور کریں ہمیں جوڑ سے سارا گل منی سی گولڈن ہے گولڈن کیویں لگا پہ دو دن چار دن پڑا رہے گا پہلے میں ویڈیو بنانا ہوتا ہوں فیس بک جو تھے یوٹیوب چینل گال ایسا لے بھوما پیارے ویزو سارے چینل کو سبسکرائب کر لائک ضرور کریں